عاشقانہ بات کی گویا نبی کے عاشقوں کو درس دے گئے وہ کون سا درس مدینے جانے والے تو جاتے ہیں لیکن عاشقوں کا جانا دوسرا ہو وہ کیسے جاتے ہیں وہ جب جاتے ہیں مدینے پاک کے اندر ہوتے ہیں تو زیادہ تر وقت ان کا کیسے گزرتا ہے شاعر فرماتے ہیں مدینے پاک کے اندر میری نے ہوئی عبادت تیرا میلاد میں کیوں نہ